السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں ناظرین؟ امید کرتا ہوں آپ سبھی حضرات بخیر ہوں گے۔ قیامت قریب ہے، یہ تو تقریباً سبھی لوگ کہہ رہے ہیں۔ قیامت کی بہت سی نشانیاں حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہیں اور ان کا ذکر کیا ہے۔ ان نشانیوں میں ایک اہم ترین نشانی حضرت امام مہدی کا ظہور ہے۔ امام مہدی کے ظاہر ہونے سے پہلے کی بھی بہت سی نشانیاں ہیں جن کا ذکر ہم اپنے کئی ویڈیوز میں کر چکے ہیں۔ یہاں ایک اہم ترین نشانی کا ذکر آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہے ہیں، جو امام مہدی کے نکلنے سے بالکل پہلے کی نشانی ہوگی، اور وہ نشانی ہے سفیانی کا ظہور۔ سفیانی دراصل اس کا نام عروہ یا عبداللہ ہے، اور یہ خالد ابن یزید ابن ابو سفیان کی اولاد میں سے ہوگا۔ یہ آدمی ایلیا وادی یابس سے نکلے گا، اور اس کی سب سے بڑی جو خصوصیت اور علامت اور نشانی ہوگی، یہ اعلیٰ درجے کا ظالم اور جابر ہوگا۔ یہ خاص کر علماء کو اور سادات کو قتل کرے گا، بے دریغ قتل کرے گا، اور اس کا حلیہ بھی حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے، صحابہ نے اس کو نقل کیا ہے کہ اس کے بازو اور اس کی پنڈلیاں جو ہوں گی وہ پتلی ہوں گی، اور گردن اس کی لمبی ہوگی، بھاری بھرکم جسم والا ہوگا، اور چہرے پر چیچک وغیرہ کے اس کے نشان ہوں گے۔ اور یہ تقریباً اس کی حکومت ایک قول کے مطابق 19 مہینے رہے گی یا 17 مہینے تک رہے گی، اور پھر اس کے بعد اس کا اختتام ہوگا۔ وہ تفصیل ہے، اس میں جانا نہیں چاہتا ہوں۔ اور اس کا جھنڈا جو ہوگا وہ لال ہوگا، سرخ قسم کا جھنڈا اس کا ہوگا۔ بعض لوگوں نے جو اس وقت بشار الاسد ہے اس کے بارے میں بھی یہ کہا ہے کہ یہی سفیانی ہے، اور جس کا ذکر احادیث مبارکہ میں آیا ہے۔ لیکن بہرحال یہ جو باتیں ہیں اس میں سے کچھ باتیں پائی بھی جا رہی ہیں اس کے اندر، لیکن یہ سب ظنی ہیں، یعنی یہ گمان کیا جا سکتا ہے، لیکن حقیقت کیا ہے واللہ اعلم بالصواب، وہ وجود میں آئی ہے یا نہیں آئی ہے۔ بہرحال آنی ہے اگر نہیں آئی ہے، اور اگر آ گئی ہے تو اس کو بیان کر دیا گیا ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ امام مہدی سے پہلے کی یہ نشانی آپ کے لیے نہیں رہی ہوگی، آپ اس کو خود بھی سنیں گے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک بھیجنے کی کوشش کریں گے۔ جن لوگوں نے اب تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، درخواست کرتا ہوں سبسکرائب کریں تاکہ اس طرح کی معلومات ان تک پہنچتی رہیں۔ چلیے پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک اپنا دھیان رکھیں، خیال رکھیں، ٹیک کیئر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔